السلام علیکم ویور، آپ بھی خیر و عافیت سے ہوں گے، میں بھی ٹھیک ٹھاک ہوں۔ آج آپ کے لیے جو گیم لے کے آیا، جو اپلیکیشن میں لے کے آیا، یہ ریئل اپلیکیشن لے کے آیا۔ آپ اس اپلیکیشن میں کام کر سکتے ہیں یا نہیں، آپ نے ہمارے ساتھ ہی رہنا ہوگا، ویڈیو آخر تک دیکھنی ہوگی، ویڈیو کو اسٹیپ مت کرنا ہوگا۔ اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل گھنٹی کو آن کر دیں تاکہ آپ تک روزانہ میسج ملتا رہے، کیونکہ ریئل فیک کے بارے میں ہم روزانہ بتاتے رہتے ہیں، کیونکہ جب بھی ہم ویڈیو اپلوڈ کریں آپ تک میسج پہنچ سکے۔ بیل گھنٹی کو لازم آن کریں اور ویڈیو کو جتنا ہو سکے شیئر کیجئے، لائک کیجئے۔ اگر آپ اس گیم کو کھیلنا ہے یا آپ نے اس اپلیکیشن میں کام کرنا ہے تو ویڈیو آخر تک دیکھیں۔ بات کریں ایک اور گیم کی، جو ریئل گیم ہے، آپ کو بتانے جا رہا ہوں، آپ 80,000 سے 90,000 تک کما سکتے ہیں۔ وہ ریئل گیم ہے جو اس ویڈیو کے نیچے میں لنک دے رہا ہوں، اس لنک کے ذریعے آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اور اس میں اکاؤنٹ بنانا ہے، اور اکاؤنٹ بنانے کے بعد اس گیم کو کھیلنا ہے، اور 3,000 لازم اس میں ویسٹ کرنے ہوں گے۔ 3,000 ویسٹ کرنے کے بعد وہاں پہ آپ کو ایک لنک مل جائے گا، وہ لنک اپنے دوستوں کو بھیجنا ہے۔ دوستوں کو لنک جب بھیجیں گے، وہ دوست آپ کے لنک پہ آ جائیں گے، تو وہاں سے آپ اچھے خاصے پیسے کما سکیں گے۔ وہ ریئل گیم ہے، میں گارنٹی کے ساتھ کہہ رہا ہوں۔ بات کریں اس اپلیکیشن کی، کیا یہ ریئل ہے یا فیک ہے، یہ جاننے کے لیے آپ نے ہمارے ساتھ ہی رہنا ہوگا، ویڈیو آخر تک دیکھنی ہوگی، ویڈیو کو اسٹیپ مت کرنا ہوگا۔ اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل گھنٹی کو آن کر دیں۔ مجھے اگلے ویڈیو تک دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔